نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی قیمتی دولت سے نوازا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، جس دین اسلام سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں مالا مال کیا ہے، یہ کسی بھی انسان کی دنیا و آخرت کی ضمانت اپنے اندر رکھتا ہے. یاد رکھیں، پانچ ایسی بنیادی ضرورتیں ہیں کہ جس کی حفاظت ہر انسان کو مطلوب ہے، اور ان پانچ چیزوں کی حفاظت کی ضمانت اسلام نے لی ہے. انسان کے اپنے مال کی حفاظت، اس کے عقل کی حفاظت، اس کے نسل کی حفاظت، اور اس کی جان اور اس کی عزت کی حفاظت، اور اس کے دین کی حفاظت، یہ پانچ بنیادی ضرورتیں ہیں کہ جو صرف دین اسلام میں محفوظ ہو سکتی ہیں، دین اسلام کی پابندی سے محفوظ کی جا سکتی ہیں. اس کے علاوہ دنیا کا کوئی دین
دنیا کا کوئی عقل مند سے عقل مند ترین شخص یا کوئی ایسا قانون نہیں ہے جو ان پانچوں چیزوں کی ضمانت دیتا ہو، اور یہ پانچوں چیزوں کی حفاظت کے انسان اپنی جان، اپنی عزت، اپنی عقل، اپنی نسل، اپنا مال اور اپنی دین کی حفاظت کر جائے، یہ صرف اور صرف دین اسلام کے ذریعے ممکن ہے. جس کے پاس دین ہے، دین محفوظ ہے، دین عزیز ہے، اس کے پاس یہ تمام چیزیں محفوظ رہتی ہیں. عقل مندی میں وہ سب سے بہترین عقل والا ہوگا، مال و متاع کے اعتبار سے جتنا مثبت سوچ اس آدمی کے اندر ہوگی، مال کا صحیح استعمال، چاہے مال مختصر بھی کیوں نہ ہو، جتنا ایک دیندار کر سکتا ہے. نسل پوری محفوظ اگر ہو سکتی ہے اور اپنی جان اور اپنی عزت کی حفاظت ہو سکتی ہے، تو صرف دین اسلام کے ذریعے ممکن ہے. اور دین اسلام کا ماننے والا ان پانچوں معاملات میں، پانچوں چیزوں میں پوری دنیا کے مقابلے سب سے اونچے درجے پر رہا کرتا ہے. جب یہ ہمیں پتا چلا کہ دین اسلام ان پانچوں کی حفاظت کرتا ہے، تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے دین کی حفاظت کرے، اپنے دین پر پابند رہے، اپنے دین کو محفوظ رکھے، اپنے دین کو خطروں میں نہ ڈالے، اپنے دین کے ساتھ کوئی کھیل نہ کھیلے، اپنے دین کو کسی داؤ پہ نہ لگائے، دنیا کی خاطر اپنے دین کو خرچ نہ کرے، بلکہ دین کی حفاظت کرے، تو دین اس کے مکمل دنیا و آخرت کی حفاظت کرتا ہے. اور جب وہ دین کی حفاظت نہ کرے تو نہ اس کی دنیا فتنوں سے محفوظ رہے گی، نہ آخرت اللہ کے غضب اور اللہ کی سزا سے محفوظ ہو سکتی ہے. معزز حاضرین، اگر کسی کے پاس سب سے قیمتی اگر کوئی چیز ہو، مثال کے طور پر ایک چھوٹی سی مثال سونے کی لے لیں، اگر کسی کے پاس گولڈ ہو، سونا ہو، تو اس کی پوری یہی کوشش ہوگی کہ وہ اپنے سونے کی حفاظت کرے. نتیجے میں کبھی اس کا کپڑا، کبھی اس کی کوئی اور چیز خطرے میں چلی جائے تو چلی جائے، داؤ پہ لگ جائے، لیکن کبھی اپنے مال کو، اپنے سونے کو وہ کبھی خطرے میں نہیں ڈالے گا. اسی لیے لوگ اپنی دنیا بھر کی چیزیں مختلف جگہ رکھ دیتے ہیں، لیکن سونا یا سونے جیسی قیمتی چیزیں، اس کے لیے لوگ بڑا اہتمام کرتے ہیں، تجوریاں بنائی جاتی ہیں، بینک لاکرز خریدے جاتے ہیں، یا ہر قسم کا جو احتیاط کا تقاضا ہو وہ تمام تقاضے پورے کیے جاتے ہیں، تاکہ وہ اس کا سونا، اس کی سب سے قیمتی چیز کبھی ضائع نہ ہو، کسی اور کی اس پہ نظر نہ پڑے، کوئی اور اس پہ ہاتھ نہ ڈالے، کبھی اس کو داؤ پہ لگاتے نہیں ہیں. اگر دنیاوی زندگی میں کوئی چیز ایسی ہے کہ انسان کو اس کی سب سے زیادہ حفاظت کرنی چاہیے، سب سے زیادہ فکر کرنی چاہیے، سب سے زیادہ اس کو تمام لوگوں کی نظروں سے بچا کے رکھنا چاہیے، سب سے زیادہ کسی بھی قسم کے نقصان سے اس کی حفاظت کرنی چاہیے، تو یاد رکھے یہ ہمارا اپنا دین ہے. یہ ہمارا اپنا دین ہے کہ ہم دین کی حفاظت کریں، دین کے معاملے میں، دین کی باتوں میں کبھی کسی خطرے سے نہ کھیلیں، کبھی داؤ پہ نہ لگائیں، کبھی اپنے دین کے ساتھ کھیل نہ کریں. اگر کسی کو خطروں کا شوق ہو تو دنیاوی معاملات میں خطرے مول لے، دنیاوی معاملات میں دنیاوی چیزوں کو لگا لے، لیکن دین کو خطرے میں ڈالنا، دین کی پرواہ نہ کرنا، دین کو داؤ پہ لگا دینا، یاد رکھے اس کا خسارہ پوری دنیا و آخرت کا خسارہ ہے، اور اس کی حفاظت اپنی دنیا و آخرت کی حفاظت ہے. اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے جو دعائیں ہمیں سکھائیں، ان دعاؤں میں سے ایک دعا جو نبی کریم علیہ السلام نے ہمیں بتائی
اور جس کے تعلق سے آتا ہے کہ اللہ کے نبی سجدے میں وہ دعا کیا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کہ اے دلوں کے پھیرنے والے، میرے دل کو، میری فکر کو، میری سوچ کو، میری توجہ کو تیرے دین پہ لگائے رکھنا، ثابت قدم رکھنا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی دعاؤں میں سے ایک عظیم دعا ہے کہ انسان اپنے دین کی فکر کرے، اپنی دین کی حفاظت کرے اور اللہ سے دعائیں مانگے کہ میرے دین کی حفاظت فرمانا. تو یاد رکھیں، یہ انسان کی اچھی توجہ، اس کی اچھی سوچ اور اس کی دینداری کی علامت ہے. ورنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ما من قلب الا هو بین اصبعین من اصابع الرحمن، کہ جتنے دل ہیں یہ دل اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کے درمیان ہیں، اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کے درمیان ہمارے دل ہیں. یقلب اللہ کیف یشاء، ان دلوں کو اللہ تعالیٰ جیسے چاہے، جس طرف چاہے، جب چاہے موڑ دیتا ہے. کبھی کسی کو دنیا پیاری لگتی ہے، کبھی کسی کو آخرت پیاری لگتی ہے، کبھی مال کے پیچھے کوئی پڑ جاتا ہے، کبھی عورتوں کے پیچھے کوئی پڑ جاتا ہے، کبھی رشتہ داروں کے پیچھے کوئی پڑ جاتا ہے، کبھی دینداری کی طرف کوئی لگتا ہے اور دینداری میں کبھی کسی کو تلاوت زیادہ پسند ہے، کبھی کسی کو روزے داری زیادہ پسند ہے، کبھی کسی کو نمازیں پسند ہیں. یقلب اللہ کیف یشاء، ان دلوں کو اللہ جب جیسے جہاں چاہے موڑ دیتا ہے. کہتے ہیں اللہ کے نبی، فَإِن شَاءَ أَقَامَهُ وَإِن شَاءَ أَزَاغَهُ، اگر اللہ چاہے تو اس کو صراط مستقیم پر جمائے رکھتا ہے اور اگر اللہ چاہے تو اس کو صراط مستقیم سے ہٹا دیتا ہے. تو دعائیں کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے، اور یہ دعا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی بیان کی سورہ آل عمران میں کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، کہ اے میرے پروردگار، اے ہمارے پروردگار، لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، ایک مرتبہ تو نے ہمیں ہدایت نصیب فرما دی، ایک مرتبہ تو نے ہمیں سیدھا راستہ دکھا دیا، ایک مرتبہ تو نے ہمیں دین کا راستہ بتا دیا، ہدایت دے دی، تو اس کے بعد کبھی ہمیں گمراہ نہ کرنا، ہمارے دلوں میں بگاڑ پیدا نہ کرنا، ہمارے دلوں میں ٹیڑھا پن نہ ڈالنا. لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، یہ دعائیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں سکھائیں کہ بندے کو اللہ سے مانگنا چاہیے کہ اے اللہ مجھے ہدایت پر باقی رکھنا. بلکہ یہ دعا تو وہ دعا ہے کہ بندہ روزانہ صبح شام کئی مرتبہ اللہ کے سامنے ٹہر کر کے اللہ سے مناجات کرتے ہوئے، اللہ سے بات چیت کرتے ہوئے کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، جبکہ وہ صراط مستقیم پر ہے، حالت نماز میں ہے، اللہ سے مناجات میں ہے، دنیا کی سب سے افضل ترین عبادت میں لگا ہے، دنیا کے سب سے افضل کام میں وہ لگا ہے، اس کے باوجود وہ اللہ سے مانگتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم پر مجھے جمائے رکھنا، صراط مستقیم پر مجھے ثابت قدم رکھنا. تو معزز حاضرین، صراط مستقیم پر ثبات قدمی، دین کو اپنے باقی رکھنا، دین پر جمے رہنا، یہ دنیا کی سب سے بڑی دولت کی حفاظت ہے. اس کے بعد ہم اپنے حالات پہ ذرا غور کریں کہ ہم کہاں کہاں اپنے دین کو، اپنے ایمان کو خطرے میں ڈالتے ہیں. کئی ایسے مواقع ہیں، کئی ایسی جگہیں ہیں، کئی ایسے معاملات ہیں کہ یا تو انسان کی غفلت، انسان کی لاپرواہی، انسان کی دین بیزاری، دنیا پسندی، دنیا کی طرف جھکاؤ، مال سے محبت، مفاد سے محبت، فائدے کو حاصل کرنے کی ایک الفت، یہ کئی چیزیں ایسی ہیں جو جگہ جگہ، قدم قدم ہمیں اپنے دین کو خطرے میں ڈالنے پر آمادہ کر دیتی ہیں. جگہ جگہ ہم اپنے دین کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں. معزز حاضرین، شریعت میں دو الفاظ ہیں، ایک مدارات اور دوسرا مداہنہ. مدارات مطلوب ہے، مدارات کہتے ہیں کہ اپنے دین کی حفاظت کے لیے بندہ دنیا کچھ قربان کر دے، یہ بڑی اچھی چیز ہے، یہ اچھا معاملہ ہے کہ دین کی خاطر آپ دنیا کے کسی مسئلے کو چھوڑ دیں. اس کے مقابلے میں مداہنہ یہ ہے، مداہنت کہتے اس کو ہے کہ دنیا کو پانے کے لیے اپنے دین کو آپ قربان کریں،
دنیا کے فائدے کی خاطر شریعت کی آپ قربانی کریں، شریعت کو آپ چھوڑ دیں، دینی احکام کی پابندی نہ کر پائیں تاکہ دنیا آپ کو مل جائے، یہ مداہنت ہے اور یہ نفاق سے بڑی قریب ہے، یہ نفاق سے بڑی قریب ہے، یہ منافقت کی ایک مضبوط سیڑھی ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم ذرا غور کریں اپنی زندگیوں پر، یہ اشارات کافی ہیں سمجھنے کے لیے۔ جو میں نے دین کو خطرے میں نہ ڈالنے کی بات بیان کی، سمجھداروں کے لیے کافی ہے، وہ اپنے زندگی کے فیصلوں کو دیکھ کر کے سمجھ سکتے ہیں کہ کہاں کہاں انہوں نے اپنے دین کو خطرے میں لگایا ہے، کہاں کہاں انہوں نے اپنے دین کو داؤ پہ لگایا ہے۔ جیسا میں نے کہا کہ اگر داؤ پہ لگانا ہو تو اپنے پیسے کو لگاؤ، داؤ پہ لگانا ہو تو اپنی دنیا کو لگاؤ، لیکن کبھی اپنے دین کو داؤ پہ نہ لگانا۔ معزز حاضرین، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول ہے، فرماتے ہیں کہ اگر کوئی کسی آزمائش میں نکل جاتا، کوئی بیماری میں مبتلا ہو جاتا، کوئی آزمائش اسے آ جاتی، تو کہتے ہیں کہ ان آزمائشوں میں بڑے فائدے ہیں۔ اس کے کئی فوائد گناتے ہوئے ایک یہ بھی فائدہ بیان کرتے تھے کہ اے اللہ، تیرا شکر ہے، تیرا احسان ہے کہ تو نے مجھے اپنے دین کے مسئلے میں نہیں آزمایا، تو نے آزمایا ہے تو دنیا کے مسئلے میں آزمایا ہے، تو نے آزمایا ہے تو صحت کے مسئلے میں آزمایا ہے، دین کے مسئلے میں اللہ تو نے مجھے آزمائش سے محفوظ رکھا، تو اس پر تیرا شکر ہے۔ معزز حاضرین، میں کچھ مواقف ذکر کروں گا، کچھ اپنی زندگیوں کے حالات کا تذکرہ کروں گا جو عام طور پر ہماری زندگیاں اس کا شکار ہوتی ہیں۔ اس سے آپ اشارہ لے کر کے سمجھ سکتے ہیں کہ کہاں پر انسان کو کیا چیز خطرے میں لگانی چاہیے اور کہاں پر انسان کو کیا اختیار کرنا چاہیے۔ معزز حاضرین، بچوں کی تربیت کو لیں، بچوں کی تربیت کے مسئلے میں ہماری پسند، ہماری سوچ عام طور پر اکیڈمکس، پڑھائی، اچھے ٹیچرز، اس طرف بڑی زیادہ ہوتی ہے۔ لیکن اس طرف دھیان دینا کہ بچوں کا مدرسہ، جس مدرسے میں، جس سکول میں بچے کو داخل کیا جائے، وہاں پر دین کی حفاظت کہاں تک ہے، عقیدہ توحید کی حفاظت کہاں تک ہے، وہاں پر کوئی شرکیہ کام تو نہیں کروایا جاتا، کوئی کفریہ کام تو نہیں کروایا جاتا، وہاں پر کئی قسم کی غلطیاں تو نہیں کروائی جاتی، وہاں پر غلط باتیں سکھائی تو نہیں جاتی، وہاں پر ناچ گانا سکھایا تو نہیں جاتا، وہاں پر نمازوں کے ادا کرنے کے پابندی ہے کہ نہیں ہے، انتظامات ہیں کہ نہیں ہے، ان تمام کی طرف توجہ ہماری نہیں رہ پاتی۔ ہماری توجہ ہوتی ہے دنیا کی طرف، دنیاوی علوم کی طرف، چاہے وہ کسی یہودی کے پاس پڑھیں، چاہے وہ کسی عیسائی کے پاس، کسی نصرانی کے پاس پڑھیں، چاہے وہ کسی اللہ کے منکر کے پاس پڑھیں، اس کی کوئی خاص توجہ نہیں ہوتی۔ توجہ ہوتی ہے تو صرف اس کی خاص طور پر پڑھائی کی طرف، کہ اس کے دین کو خطرے میں ڈال دے تو ڈال دے، تربیت میں خلل پڑ جائے تو پڑ جائے، عقیدہ توحید میں کوئی خلل پیدا ہو جائے تو ہو جائے، نہ اس کی طرف فکر جاتی ہے، نہ اس کی طرف سوچ جاتی ہے، اور سوچ جائے تو اس کی کوئی پرواہ بھی نہیں ہوتی۔ معزز حاضرین، اس کے ذریعے ہم اپنے بچوں کو کیا کر رہے ہیں؟ ہم اپنے بچوں کے دین کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ کتنے واقعات چاہیے ہمارے اپنے معاشرے میں، کتنے واقعات چاہیے ہمارے اپنے معاشرے میں کہ کتنے ایسے بچے ہیں جنہوں نے نصرانیوں کے اسکول میں تعلیم حاصل کی، ان کے دین کو صحیح سمجھنے لگے، ان کے دین پر عمل کرنے لگے؟ کتنے ایسے بچے ہیں جنہوں نے غلط اسکولوں میں تعلیمیں حاصل کی، شرکیہ چیزیں ان کی زندگیوں میں سمو گئیں، کفریہ باتیں ان کی زندگی میں سمو گئیں؟ یا کم از کم اتنا تو کئی بچوں کے ساتھ ہو جاتا ہے کہ دین اسلام کی حقانیت کو، دین اسلام کے اکیلے حق ہونے کو، دین اسلام کے اللہ کے دین ہونے کو، یہ جو یقین اور اعتقاد اور ایک ایمان ہونا چاہیے، یہ متزلزل ہو جاتا ہے، یہ بالکل ہلکا اور پھیکا پڑ جاتا ہے۔ ہم نے کیا کیا؟ ہم نے بچوں کی دنیاوی تعلیم تو اچھی کرنے کی کوشش کی، دنیا سنوارنے کی ہم نے کوشش تو کی، لیکن ہم نے کیا کیا؟ بچوں کے دین کو خطرے میں ڈال دیا۔ اور کہتے ہیں کہ من شب علی شیء شاب علیہ، کہ جو آدمی جن حالتوں پر پروان چڑھتا ہے اسی پر بوڑھا ہوتا ہے۔ اگر بچہ اس حالت میں اپنی زندگی کو گزارے کہ اس کو نماز کو وقت پہ ادا نہیں کرنا ہے،
اس کو توحید سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، اس کو اللہ کے نام سے شروع نہیں کرنا ہے، اس کی زندگی میں میوزک ہے، اس کی زندگی میں ناچ گانے ہیں، اس کی زندگی میں اختلاط ہے، اس کی زندگی میں بچوں بچیوں کا مل کر رہنا ہے، تو اس سے کہاں سے امید رکھے آگے چل کر کے وہ نیک اور ایک پارسا انسان نکلے گا؟ اس کے دل میں تقویٰ پیدا ہوگا، کیونکہ سب سے پہلے ہم نے اس کے دین کو خطرے میں ڈال دیا، اس کے دین کو خطرے میں ڈال کر کے ہم نے اس کی آخرت کی بربادی کا ایک راستہ کھولا ہے۔ یہ میں نے ایک مثال بیان کی، اب اس پر آپ قیاس کریں، اس پر آپ سوچیں کہ ہمارے اپنے بچوں میں کہاں کہاں کیسے کیسے بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ یہ بچوں ہی کی بات نہیں، بلکہ تھوڑا سا بچہ بلوغت کے قریب آ جائے، بالغ ہو جائے، کالجز اور ڈگری کورسز کا مسئلہ ہو، تو وہاں پر بھی تو ہم اپنے دین کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں، اعتماد کر لیتے ہیں، چاہے وہ بچہ دور رہ کر کے کسی اور کنٹری میں پڑھ لے، کسی اور ملک میں پڑھ لے، کسی اور شہر میں پڑھ لے، اس کے دین کی ہمیں کوئی فکر نہیں ہوتی، اس کی ڈگریوں کی فکر ہوتی ہے، اس کی پڑھائی کی فکر ہوتی ہے، اور اس کے آپس میں آگے بڑھ کر کے ترقی کرنے کی فکر ہوتی ہے، لیکن دین اگر داؤ میں پڑ جائے تو پڑ جائے، اس کا دین بگڑ جائے تو بگڑ جائے، زنا کاری میں لگ جائے تو لگ جائے، ڈرگس میں پڑ جائے تو پڑ جائے، اس کی ہمیں کوئی پرواہ بہت زیادہ نہیں ہوتی ہے۔ خطرے میں ڈال دیتے ہیں، خطرے میں جھونک دیتے ہیں، جس میں اگر سب سے پہلے چیز کوئی جھلستی ہے، سب سے پہلی اگر کوئی چیز جلتی ہے، تو اس کا اپنا دین جلتا ہے۔ معزز حاضرین، یہی ہے مخاطرہ بالدین، یہی ہے مخاطرہ بالدین، کہ دین کو خطرے میں ڈال دینا، دین کو بگاڑ دینا، دین کی پرواہ نہ کرنا۔ جیسے میں نے کہا کہ میں نے صرف اشارے کیے ہیں، اگر تفصیل میں بات کی جائے تو خطبے اس کے لیے ناکافی ہوں گے، یہ اشارے ہیں، سمجھیں آپ۔ اور اسی طریقے سے ایک اور مرحلہ، بہت سے مراحل ہیں زندگی کے، مختلف پہلو ہیں، ہر پہلو میں آپ کو یہ چیز ملے گی، ہر پہلو میں آپ کو چیز ملے گی کہ انسان دین کو بڑی آسانی کے ساتھ خطرے میں ڈال دیتا ہے، دین سے کھیل بیٹھتا ہے۔ لڑکیوں کے اختیار کا مسئلہ، شادی کے وقت نبی کریم علیہ السلام کی تعلیم ہے کہ دیکھو، شادیاں عام طور پر لوگ چار بنیادوں پہ کرتے ہیں، ایک کسی کی خوبصورتی دیکھ کر کے، یا اس کے مال و متاع کو دیکھ کر کے، یا اس کے خاندان کو دیکھ کر کے، یا اس کے دین کو دیکھ کر کے۔ یہ چاروں چیزیں بتانے کے بعد نبی کریم علیہ السلام نے کیا کہا؟ فاظفر بذات الدین، فاظفر بذات الدین، دیندار کو لے کر کے کامیابی اختیار کرو، دیندار کو اختیار کرو، یہ نبی کریم علیہ السلام نے کہا۔ اور کتنے واقعات آپ کو چاہیے، کتنے ہمارے اپنے درمیان واقعات چاہیے کہ کسی نے کسی کے خاندان کو دیکھ کے شادی کر لی، مختلف فتنوں کا شکار ہو گیا، کسی نے کسی کی خوبصورتی کو دیکھ کے شادی کر لی، مختلف فتنوں کا شکار ہو جاتا ہے، کوئی کسی کے مال و متاع کو دیکھ کر کے شادی کرتا ہے، زندگی بھر غلام ہو کر رہ جاتا ہے، اور اللہ کے نبی نے ان سب سے ہٹا کر کے کامیابی کا جو راستہ دکھایا، کہا فاظفر بذات الدین، دیندار سے شادی کرو، دیندار کو اپنے ساتھ لو، کامیابی تمہارے قدم چومے گی، کامیابی تمہاری زندگی کا حصہ ہوگی۔ تو معزز حاضرین، ہم نے یہاں پر کس چیز کو خطرے پہ لگایا؟ دینداری کو ہم نے خطرے پہ لگایا، ہم نے ترجیح کسی اور کو دی۔ معزز حاضرین، کتنے واقعات ہماری اپنی زندگیوں میں ہیں کہ خوبصورت عورتوں سے لوگوں نے شادیاں کر لی، بعد میں روتے پچھتاتے رہے، نہ بچوں کی تربیت صحیح طور سے ہو پائی، نہ گھر صحیح طور پہ چل پایا۔ کتنے مالداروں عورتوں سے لوگوں نے شادیاں کی، بعد میں پچھتاتے رہے، غلامی کی زندگی ملی، جی حضوری کی زندگی ملی۔ کتنے ایسے ہیں جنہوں نے خاندان کو دیکھ کر کے شادیاں کی، خاندانوں کے غلام بن کے رہ گئے، مختلف قسم کی بیماریاں، مختلف قسم کی غلطیاں ان کے اندر آ جاتی ہیں۔ اور کامیاب کرنے والی کوئی چیز ہے تو دینداری ہے، دین کو خطرے میں ڈالنا، دین کو سیکنڈ سٹیپ پہ رکھنا، دین کو سیکنڈری بنا دینا، یاد رکھیں معاملات کو بگاڑ دیتا ہے۔ اللہ کے نبی نے اسی لیے کہا فاظفر بذات الدین، کہ دین کو لو، کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ اور اسی طریقے سے ایک اور مسئلہ، اختلاط کا مسئلہ، پردے کے مسئلے کو لیں۔ پردے کے مسئلے میں دین کو داؤ پہ بڑے آسانی سے لگا دیا جاتا ہے۔ آپس میں کزنز کو آپ لے لیں، کلاس میٹس کو آپ لیں، یا پھر ایک ساتھ کام کرنے والے والیاں ہوں ان کو آپ لیں، یا ایک ساتھ جانے آنے والے مرد و عورتیں ہوں ان کو آپ لیں،
اس مسئلے میں بھی کہیں کہ آپ اتنی دین کو لے کر کے ہمارے اندر بیزاری نظر آتی ہے، یہ دین کو ہم نے اتنا ہلکا لے لیا ہے کہ دین کے مسئلے میں ہمیں ہر خطرہ مطلوب ہے، دین کے مسئلے میں ہر خطرہ ہم مول سکتے ہیں، لیکن دنیا میں ہمیں کوئی خطرہ نہیں چاہیے، دنیا میں ہمیں کوئی رسک نہیں چاہیے، رسک ہوگا تو دین پہ جو آ جائے آ جائے، یہ ہمارا عام طور سے چلن بن چکا ہے۔ ہم نے اپنے بچوں کو پوری آزادیاں دے دی، چاہے بچے ہو کہ بچیاں ہوں، پردے کی پابندی جو کروانی چاہیے ہم نے نہیں کروائی۔ مصلحت کوئی نہ کوئی ہوگی، پڑھائی کر رہا ہوگا، جاب کر رہا ہوگا، کسی کام سے گیا ہوگا، کسی وجہ سے وہاں گیا ہوگا، ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہاں پر اختلاط ہو سکتا ہے، وہاں پر فحش کام ہو سکتے ہیں، وہاں پر برائیاں ہو سکتی ہیں، یا پھر یہی کہ چلو چاچا کا بیٹا ہے کیا غلط ہوگا، پھپھیرا بھائی ہے کیا غلط بات ہوگی، اس کا اپنی بیوی کا بھائی ہے کیا ہوگا، شوہر کا بھائی کیا فرق پڑے گا۔ ہم نے معاملے کو ڈھیل دے دی۔ کب معاملہ پتا چلا؟ جب خطرہ بالکل اپنی انتہا کو پہنچ جائے، جب دین بک گیا ہو، دین مکمل طور پر ختم ہو چکا ہو، تب جا کر کے انسان کو ہوش آتا ہے، تب جا کر کے اپنا سر وہ پیٹتا ہے۔ معزز حاضرین، ابھی قریب میں کچھ ایسے لوگوں سے ملاقات ہوئی جن کو اللہ نے دنیا بڑی نوازی ہے، اللہ نے دنیا بڑی نوازی ہے، بہت کچھ دیا ہے، چاہے تو عیش کی زندگی گزار سکیں، اچھی سے اچھی تعلیم اپنے بچوں کو دے دی، لیکن بچوں میں سے ایک بچہ ایسا نکل گیا کہ بالکل ذہنی طور پر بڑا پریشان ہے، ذہنی طور پر بڑا پریشان ہے، بڑے مسائل کے شکار والدین ہیں، اپنی دنیا خرچ کرنا چاہتے ہیں کہ اس کے دین کی حفاظت کریں، اس کے دین کو واپس لا سکیں، لیکن لاچار ہیں۔ اور ان کی زبانی یہ بات آتی ہے کہ ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ بچوں کو کوئی ڈگریاں نہیں کروانی چاہیے، بچوں کو آزادی نہیں دینی چاہیے، بچوں کو سکھانا چاہیے تو سب سے پہلے دین سکھانا چاہیے، سب سے پہلے دین کی حفاظت کروانی چاہیے، دین کی اہمیت جتلانی چاہیے۔ یہ ان کے الفاظ ہیں جنہوں نے زندگی دیکھی ہے، جنہوں نے خطرہ دیکھا ہے، جنہوں نے اپنی اولاد کو خطرے میں مکمل طور پر داخل ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہ ہماری زندگیوں کے حالات ہیں کہ ہم بڑی آسانی کے ساتھ دین کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں، دین کو بڑی آسانی کے ساتھ ہم داؤ پہ لگا دیتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے لباس کے معاملے میں ہم دیکھیں، لباس کے معاملے میں بہت زیادہ آزادی، لباس کے معاملے میں بہت زیادہ آزادی یہ بھی معاملات کو بگاڑ دیتی ہے۔ کہتے ہیں کہ ابھی بچہ ہے، جو چاہے پہن لے چلے گا، ابھی چھوٹی بچی ہے، پہننے دو، کوئی فرق نہیں پڑے گا، جب بڑی ہو جائے گی سیکھ جائے گی، جب بڑی ہو جائے گی سمجھ جائے گی۔ مسئلہ حاضرین، معاملہ ایسے نہیں ہے، اس کے ذریعے ہم کر کیا رہے ہیں؟ اس کی سوچ، اس کی فکر، اس کی دینداری اور اس کی ترجیح، اس کی پریورٹیز، ہم اس کو یہاں سے بدلتے جا رہے ہیں۔ ہم اس کو بجائے اس کے کہ دین کی طرف لگائیں، بجائے اس کے کہ تقوی کی طرف لگائیں، ہم نے اس کو اٹھا کر کے دنیا کی ڈگر پہ ڈال دیا، فتنے کے راستے پہ ہم نے ڈال دیا، ہم نے ان لوگوں کو خطرے میں ڈال دیا، چاہے ہماری اپنی زندگی کا مسئلہ ہو، چاہے ان کی اپنی زندگی کا مسئلہ ہو۔ یاد رکھے، دین کو خطرے میں ڈالنا، یاد رکھے، اپنے آپ کو برباد کرنے کے برابر ہے۔ معزز حاضرین، تقوی کی تعریف کیا کی جاتی ہے؟ ہر مسلمان کے دل میں تقوی ہونا چاہیے، ہر مسلمان کے دل میں تقوی ہونا چاہیے۔ تقوی جتنا مضبوط ہوگا، اللہ اتنی زندگی آسان کرے گا۔ تقویٰ کہتے کسے ہیں؟ کہ جیسے کوئی آدمی کسی کانٹی دار راستے سے گزر رہا ہو تو اپنے دامن کو، اپنے کپڑوں کو، اپنے بدن کو، اپنے آپ کو بالکل ہر کانٹے سے بچتے بچاتے ہوئے نکلتا ہے۔ اسے وہاں سے گزرنا ضروری ہے، بچتے بچاتے ہوئے اپنے آپ کو سمیٹتے ہوئے نکلتا ہے، ایسے نہیں کہ اپنا سینہ تان کر کے، اپنے کپڑے چھوڑ کر کے نکلتا جائے، جہاں اس کو دھکا لگے، جہاں اس کو خون نکل آئے، جہاں اس کو زخم لگے، جہاں اس کا کپڑا پھٹے، اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ اسے تقویٰ نہیں کہتے، اسے اسلام نہیں کہتے ہیں۔ دینداری یہ ہے کہ پوری حفاظت کے ساتھ بندہ چلے، دینداری یہ ہے کہ پوری حفاظت کے ساتھ بندہ چلے۔ اسی لیے علماء نے ایک قول کہا ہے کہ تعجب اس پر نہیں ہے جو ہلاک ہو گیا، جو برباد ہو گیا، تعجب اس پر ہوتا ہے کہ وہ کیسے بچ کے نکلا،
تعجب اس پہ ہوتا ہے کہ ایسے پرفتن ماحول میں کیسے بچ کے نکلا. تو بچ کے نکلنے کی احتیاط کرنی چاہیے, بچ کے نکلنے کی جستجو انسان کو ہونی چاہیے, دین کو اہمیت دینی چاہیے, دین کو کبھی اپنے داؤ پہ لگانا نہیں چاہیے. تو معزز حاضرین, اب ان اشاروں پر اپنی زندگی پر آپ غور کریں, اپنی ترجیحات پر آپ غور کریں, اپنی تجارتوں پر, اپنی دوستیوں پر, اپنے گھروں کے اختیار پر, اپنے محلوں کے اختیار پر, اسکولوں کے اختیار پر, جابس کے اختیار پر, دوستوں کے اختیار پر, بیوی کے اختیار پر, اور اپنی زبان پر, اپنے اخلاق پر, اپنے سلوک پر آپ ذرا غور کر لیں کہ ہم نے کہاں کہاں پر دین کو خطرے پہ لگایا ہے, دین کو ہم نے داؤ پہ لگایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دین کی حفاظت نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے دیندار بنا کر کے زندہ رکھے, اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارے ہر قسم کے فتنوں سے ہماری زندگی کی حفاظت کرتے ہوئے موت عطا فرمائے. آمین. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين ما بعد. معزز حاضرین, دین کو خطرے میں ڈالنا, کسی کو گھر لینا ہے, اپنا گھر کوئی بنانا ہے, تو اسے کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ آس پاس کوئی مسجد ہو جہاں پر پانچ وقت کی نمازیں وہ جماعت کے ساتھ ادا کر سکے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ کوئی انسان کسی ایسی کالونی میں یا کسی ایسی جگہ گھر لے لیتا ہے جو ظاہری طور پر بڑا اچھا ہو لیکن قریب میں کوئی مسجد نہیں ہوتی. اب وہ یہ کہتا ہے کہ جا کے ہم نماز باجماعت پڑھ لیں گے. جن لوگوں کے گھر مسجدوں سے دور ہیں, جن کو توفیق نہیں ہوتی, ذرا اپنی نمازوں کا محاسبہ کریں کہ آہستہ آہستہ ان کی باجماعت نماز کیسے چھوٹتی جاتی ہے, کیسے اپنے دین کو انہوں نے خطرے میں ڈالا, کیسے انہوں نے اپنے دین کو خطرے میں ڈالا. دنیا کا سب سے بہترین عمل, دین کی بنیاد نماز, نماز کے مسئلے میں کیسے وہ فتنے کا شکار ہو گئے. اگر وہی مسجد کے قریب ہوتے, اذان کان میں پڑتی, لوگوں کو جاتے ہوئے دیکھتے, تو یقیناً دل میں جذبہ پیدا ہوتا, جاتے نماز کو, نماز باجماعت ادا کرتے. لیکن دین کو خطرے میں ڈال کر کے دنیا کی خاطر یا کسی اور خاطر دور دراز جگہ پر اپنے گھر کو بسا لینا, پھر آہستہ آہستہ نماز کی پابندی چھوڑتے جانا, یہ دین کو بہت بڑے خطرے میں ڈالنے کے برابر ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت زیادہ دور قریوں میں جانے جا کر رہنے سے منع کیا کہ جا کر کوئی قریے میں نہ رہے. اس کی جو اسباب علماء نے لکھے ہیں اس میں ایک سبب یہ بھی لکھا ہے کہ اس کی جماعت سے نماز نہیں ہوگی اگر دور جا کر کے رہے گا, اس کی جمعہ نہیں ہوگی اگر وہ دور جا کر کے رہے گا. یا اسی طریقے سے کوئی بندہ اپنی دکان کھولتا ہے, پتا ہے کہ بازو شراب کی دکان ہے, بازو سگریٹ کی دکان ہے, بازو گانے والوں کی دکان ہے, سی ڈیز بیچنے والوں کی دکان ہے. اب وہ کہتا ہے کہ مجھے کیا, مجھے اپنے کام سے لینا دینا ہے, مجھے آزو بازو سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. لیکن دیکھیں جب وہ دکان کھول دیتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کے اندر عادتیں بگڑنی شروع ہو جاتی ہیں. آہستہ آہستہ ہو سکتا وہ پان بیڑی شروع کر دے, سگریٹ شروع کر دے, یا پھر کئی قسم کی بیماریاں اس کے اندر آ جائیں, کئی قسم کی برائیاں اس کے اندر آ جائیں, یعنی کئی برائیاں ایسی ہیں. کم از کم گانا بجانا, گانے کو سن کر کے ایک دم ہلکا لے لینا, کئی ایسے مسائل ہیں. میں کچھ مثالیں دے رہا ہوں, آپ بازار میں رہتے ہیں آپ کو زیادہ پتا ہے کہ کس طریقے سے ہم اپنے دین کو خطرے میں ڈالتے جاتے ہیں, کس طریقے سے ہم اپنے دین کو برباد کرتے جاتے ہیں, آہستہ آہستہ برباد ہوتا ہے. اور یاد رکھیں, شیطان کسی سے فوری کوئی گناہ نہیں کروا لیتا, شرک نہیں کروا لیتا, قدم قدم لے کر کے چلتا ہے, قدم قدم لے کر کے چلتا ہے. یا اسی طریقے سے رشتے کے مسئلے ہو, ہم کسی سے رشتہ کر دیتے ہیں, اپنے بچے کا ہو یا بچی کا ہو, پتا ہے کہ جس سے رشتہ کر رہے ہیں اس کے اندر غلط چیزیں ہیں, بدعات ہیں, کچھ شرکیات ہیں, نہیں جا کر کے بچی سدھار لے گی, بچہ سدھار لے گا. آہستہ آہستہ ہوتا یہ ہے کہ ہماری اپنی بچی ہو جو مرد کے ماتحت ہوا کرتی ہے, اس کے عقیدے میں بگاڑ پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے.
عقیدے میں بگاڑ پیدا شروع ہو جاتا ہے، اولاد میں بگاڑ پیدا شروع ہو جاتا ہے، اولاد میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے، مختلف قسم کی خرابیاں پیدا ہونے لگتی ہیں، بجائے اس کے کہ یہ جا کر کے سدھارے خود بگڑنے لگتے ہیں، خود غلط راستے پہ آنے لگتے ہیں۔ یا پھر ایسے ہی ہوتا ہے کہ ہمارے اپنے دوست ہیں، ہمارے اپنی ذات کو لے لیں، ہمارا اپنا اٹھنا بیٹھنا کچھ ایسے لوگوں کے ساتھ ہے جو بری عادتوں کے ہیں، ہم اپنے یقین پر ہیں کہ ہم اپنی عادت کو نہیں بدلیں گے، ہم ان کو سدھاریں گے۔ لیکن کتنی ایسی مثالیں آپ کو چاہیے کہ ہم اچھے تھے ہم بگڑنے لگے، ہم نمازی تھے ہم نے نمازیں چھوڑ دیں، ہم اپنے آپ کو بری عادتوں سے محفوظ رکھے تھے بری عادتوں میں ہم پڑ گئے، ہماری زبان صاف تھی زبان گندی ہونے لگی۔ مزہ حاضرین، اس انتہا کو آپ نہ دیکھیں، ابتدا کو آپ دیکھیں، جہاں سے اسٹارٹ ہوا تھا اس کو آپ دیکھیں، وہاں پر آپ نے اپنے دین کو خطرے میں لگایا تو اس کا نتیجہ آپ نے دیکھا ہے، اپنے دین کو آپ نے خطرے میں لگایا جس کا نتیجہ آپ نے دیکھا ہے۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں، یاد رکھیں، دنیا کی سب سے بڑی دولت، دنیا کی سب سے بڑی دولت اگر ہمارے پاس ہے تو دین سب سے بڑی دولت ہمارے پاس ہے، اس کی حفاظت کی کوشش کریں گے تو محفوظ ہوگا۔ دنیا کو آپ جتنا خطرے پہ لگانے لگا لیں، کبھی دینداری کو خطرے پہ نہ لگائیں، کبھی دینداری کو خطرے پہ نہ لگائیں۔ تجارتوں کی مثال لیں، تجارتوں کی مثال لیں، ایک اچھا سا انسان ہوتا ہے، چھوٹی موٹی تجارت ہے، حلال کمائی میں ہے، حلال کھا رہا ہے، سکون کی زندگی میں ہے، ہرس پیدا ہوتی ہے، ہرس پیدا ہوتی ہے، لالچ پیدا ہوتی ہے، اور کمانے کا جذبہ، اور دنیا کو بنانے کا جذبہ، یا کئی چیزیں اس کے دل میں آتی ہیں، اسے پتا ہے کہ اس کی ہو سکتا طاقت نہ ہو، اسے پتا ہے ہو سکتا اس کی پہنچ نہ ہو، لیکن یہ سوچ کر کے نہیں کر لوں گا، کر لوں گا میں، ہو جائے گا، سود پہ پیسہ لے لے، لوگوں سے پیسہ لے لے، کسی اور سے کچھ لے لے۔ اب اس کے بعد کچھ دن گزر جائیں، کچھ مہینے گزر جائیں، کچھ سال گزر جائیں، اب اس کی حالت کو دیکھیں، دین خطرے میں پڑ چکا ہے، دین خطرے میں پڑ جاتا ہے، دین معاملات کو بگاڑ دیتا ہے، دین کے معاملات بگڑ جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ دین کو خطرے میں نہ ڈالیں، دنیا کو خطرے میں ڈال لیں لیکن دین کو کبھی خطرے پہ نہ لگائیں، اور ان کی ابتدا ہی میں نظر ہونی چاہیے، انسان کو ابتدا ہی میں شکر گزار ہونا چاہیے، قناعت پسند ہونا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دین کی حفاظت کرتا ہے۔ جہاں پر انسان حلال چیزوں میں بہت زیادہ پھیل جائے، حلال چیزوں میں، میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ حرام چیزوں میں، میں کہہ رہا ہوں حلال چیزوں میں، مباح چیزوں میں بہت زیادہ اپنے آپ کو پھیلا لے تو خطرہ اس کے قریب ہے، خطرہ اس کے قریب ہے، کبھی بھی وہ حرام میں منہ ڈال سکتا ہے، کبھی بھی وہ غلط کاری میں پڑ سکتا ہے، غلط اختیارات اس کے ہو سکتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے، ہمیں اپنی ترجیحات کو درست کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمیں ہمیشہ اپنے دین کی فکر رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی اپنے دین میں نہ آزمائے، اللہ تعالیٰ ہر آزمائش سے ہماری حفاظت کرے، ہر ظاہری آزمائش، ہر باطنی آزمائش، ان تمام سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کسی بھی قسم کی دینی آزمائشوں سے ہم تمام کی حفاظت فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.